परसों 2 दिन पहले 3 दिन पहले इंतकाल हुआ है। तो वो उसने कहा कि भाई इसको ज़रा थोड़ा सा पुख्ता करा लिया जाए तो बेहतर है। उन्होंने जाके गोरकुंड से कहा कि हम इसको दोबारा बनाना चाहते हैं। तो उन्होंने कहा 2 कब्रों का ख़र्चा लूँगा। वो क्यों? हमारे पास केस आते हैं, पुलिस केस आते हैं, इंसान के जिस्म से जो बदबू होती है, हम नाक और मुंह पे पट्टियाँ बांधते हैं, कई दिन तक हम बीमार रहते हैं। तो कराना है तो करा लो, नहीं तो किसी और से करा लो। चलो ठीक है जी, 2 कब्रों का ख़र्चा देंगे आप, मजदूरी। अब कब्र कुशाई शुरू हो गई। एक सुराख सा हुआ आखिर में, इस कदर खुशबू बरामद हुई कि बाहर का माहौल भी मुअत्तर हो गया। बाहर का माहौल भी मुअत्तर हो गया। अब इन्होंने कहा, बेटों ने कहा कब्र को गोरकुंड से कि आप बाहर आ जाओ, अब हम वालदा को देखना चाहते। मैं तो ये कहता था कि इस ज़िक्र से अम्मा को फ़ायदा होगा। अब एक फ़ायदा तो हमने देख ही लिया, कुछ और भी देखना चाहते। वो नीचे उतरे। जब वो नीचे उतरे तो गोरकुंड कहता है कि खुशबू के अलावा कुछ और भी महसूस कर रहे हो? और क्या मतलब? कहने लगे कि हमें अल्लाह के ज़िक्र की भी आवाज़ आ रही है, अल्लाह के ज़िक्र की भी आवाज़ आ रही है। कहने हम भी सुन रहे हैं, हम भी सुन रहे। वो उठा ली, वो जो थी ईंटें उठाई। जब ईंटें उठाई तो क्या देखते हैं, वालदा ने सुन्नत तरीके पे किबला की तरफ रुख किया हुआ है, ऐसे लेटी हुई है। दिल से अल्लाह के ज़िक्र की आवाज़ आ रही है, जिसम इस तरह लग रहा है जैसे आज सुला के गए। ये मामला हो गया। हाँ, एक बात रह गई। तो सुबह जो है ना, जब मैं वापस आया, सुबह उसके एक भाई आ गए जो गैर मुकल्लिद थे। उनके अकायद में ये शामिल है कि जो भी मट्टी में गया सो मट्टी हो गया। यहाँ तक कि वो अंबिया कराम के हक़ में भी यही कहते हैं कि वो भी मट्टी हो गए। जब मेरी वाली बातें उस भाई से कहीं तो वो बिगड़ गया। कहता वाह जी वाह, ये बस ऐसे मजमाबाज होते हैं, लोगों को अपनी तरफ मैल करने के लिए ऐसी ऐसी बातें करते हैं। जो भी गया मट्टी पे मट्टी हो गया, जो भी गया मट्टी में मट्टी हो गया। अब ये थोड़ी देर के लिए खामोश हो के कहती हैं कि परेशान तो हो गए। कहती हैं कि सुने बेटा, जो कुछ उन्होंने कहा वो तो मैं ज़रूर करूँगी। रही बात ये कि अंजाम कैसा होगा वो आपके कहने पे हो या उनके कहने पे, ये बात की बात है। लेकिन जो कुछ बताया है वो मैं ज़रूर करूँगी। अब जब ये मामला हो गया तो रात को इसी बेटे को ख्वाब में फरमाती हैं, बेटा अपने मामू से कह देना जो कुछ तूने कहा था वो सब झूठ, जो फ़कीर कह के गया वो सब सच, वो सब सच। और ये कह देना जो कुछ देखा, जो कुछ महसूस किया, ये भी उसे बता देना। जो कुछ देखा, जो कुछ महसूस किया, ये भी उसे बता देना। तो अजीज़ व दोस्तों, अब हर कहने वाला तो ये कहता है कि हम हक़ पर हैं, हक़ पर हैं, हक़ पर हैं। यहाँ अगर फैसला ना हो पाया तो सबसे दूसरी मंजिल जो है, सबसे पहली, जिसे बरज़ख कहते हैं, कब्र कहते हैं, वो खरे खोटे का फैसला फिर कब्र कर देते हैं कि खरा कौन था और खोटा कौन था। तो अजीज़ व दोस्तों, ये कोई पहला वाक़या नहीं था। इस वक़्त तक हमारे 29 वाक़यात हो चुके हैं कब्रों से निकालने के। ऐसा लगता था जैसे आज सुला के गया। तो अजीज़ व दोस्तों, तो ये कुछ कहने का मतलब क्या है? मतलब ये है कि आप हर नमाज में, हर रकत में एक दुआ मांगते हैं, या अल्लाह हमें उन लोगों का रास्ता अता फरमा जो इनाम याफ्ता है। इनाम याफ्ता कौन है? 4 लोगों का जिक्र अल्लाह ने फरमाया है, अंबिया कराम,
صدیقین، شہداء، صالحین، یہ 4 وہ لوگ ہیں جو انعام یافتہ ہیں۔ انعام کس چیز کا نام ہے؟ اب جب انبیاء کرام کا ایک دور تھا تو نیکی پر تو سب کچھ مل جاتا ہے، لیکن اللہ کی عادت مبارکہ یہ ہے جس کی کسی عبادت کو قبول کرتے اس کا اجر دینے کے بعد اسے ایک پھر انعام بھی عطا ہوتا ہے۔ یہ اللہ کی عادت مبارکہ میں ہے کہ وہ صرف مزدوری نہیں دیتے، مزدوری پر انعام بھی دیتے۔ تو انعام یافتہ پہلے کون ہیں؟ انبیاء کرام۔ انعام کیا تھا؟ انعام تھا معجزہ، جسے کہا جاتا ہے، انعام معجزہ تھا۔ اب قیامت تک سچے لوگوں کی نشانی یہ ہوگی جن کے اندر انعام ہوگا۔ وہ انعام اب رنگ کیا ہوگا، اس کی صورت کیا ہوگی؟ وہ کرامت کی صورت میں ہوگا۔ جس مسلک کے اندر وہ لوگ موجود ہوں وہی حق ہوگا جو انعام یافتہ جن کے پاس کرامات ہوں گی۔ اگرچہ کرامت جو ہے یہ دلیل ولایت نہیں، ہاں معجزہ جو ہے یہ دلیل نبوت ہے، لیکن ولایت کی دلیل کرامت نہیں ہے۔ لیکن اس حق کو ثابت کرنے کے لیے اللہ تعالیٰ بطور انعام جب کرامت عطا کرتے ہیں، جبکہ لاکھ چھپانے کی کوشش کرتے ہیں اولیاء کرام، پھر بھی بعض دفعہ ظاہر ہو جاتی ہیں ایسی باتیں۔ تو جہاں جہاں آپ یہ دیکھیں کہ جن کے اندر یہ انعام موجود ہے، بس یہ حق لوگ ہیں، ان کے پیچھے چلو، یہ کہاں پہنچائیں گے؟ یہ آقا علیہ السلام کی دہلیز پہ پہنچا دیں گے، آقا علیہ السلام اللہ تعالیٰ تک پہنچا دیں گے۔ بس یہی تھا ہماری زندگی کا مقصد۔ اب آپ پھر سے سن لیں، آپ اپنا دل اللہ کے لیے وقف ہو گیا، زبان درود و سلام کے لیے وقف ہو گیا۔ درود و سلام آپ پڑھتے ہوں گے تو وہ درود و سلام جو حضور علیہ السلام نے فرمایا میں سنتا بھی ہوں، وہ پہچانتا ہوں، وہ کیا ہے؟ وہ یاد کر لیں، صلاۃ اللہ سلام اللہ علیکہ یا رسول اللہ، یہ پڑھتے رہا۔ آپ باوضو ہیں ثواب زیادہ ہوگا، ورنہ مومن کی زبان پاک ہے، آپ درود و سلام پڑھ سکتے ہیں، نماز کی پابندی بھی کریں گے۔ مغرب کی نماز کے بعد ایک تسبیح پہلا کلمہ، سونے سے پہلے ایک تسبیح استغفار پڑھ لیں گے۔ استغفار کس لیے؟ یہ بہت بڑا آلہ ہے، بہت بڑا آلہ ہے گناہوں کو مٹانے کے لیے۔ نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا تائب من الذنب کمن لا ذنب لہ۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں ہر بندے کو 70 مرتبہ قبر یاد کرتی، ہر روز ہر بندے کو 70 مرتبہ قبر یاد کرتی ہے۔ فرمایا میں بھی 70 دفعہ استغفار پڑھتا ہوں، آپ بھی 70 مرتبہ استغفار پڑھ لیا کرو، سونے سے پہلے ایک تسبیح استغفار بھی پڑھ لیا کرو۔ ہر نماز کے بعد تھوڑی دیر کے لیے ہی صحیح بائیں جانب دل ہوتا ہے، یہاا خیال رکھا، یا جب بھی آپ کو فرصت ہو یہاں خیال رکھا، اور خیال میں کیا ہو؟ خیال میں پھر وہی خیال کہ آقا علیہ السلام کے قلب مبارک سے نور آ رہا ہے، ہمارا دل روشن ہو رہا ہے۔ یہ وہی نور جو پل صراط سے ایک لمحے میں آپ کو گزارے گا۔ تو اس کا فائدہ یہ بھی ہوگا، اس کا مقصد یہ بھی ہے کہ سارا دن تو میں اسی خیال میں رہا کہ میرا دل کر رہا ہے اللہ اللہ، کیا اس میں بھی کوئی اثر بھی ہے کہ نہیں؟ اس ذکر کرنے کا کوئی فائدہ بھی محسوس ہو رہا ہے کہ نہیں؟ آپ کو دل بتائے گا کہ میں اللہ کا ذکر کر رہا ہوں، اور پھر کب تک کرے گا؟ مرنے کے بعد بھی کرے گا، قبر کے اندر بھی کرے گا، حشر میں بھی یہ اللہ کا ذکر کرے گا۔ حضور علیہ السلام فرماتے ہیں ایک شور سا برپا ہوگا، دل چونکہ سارے بدن کا بادشاہ ہے، سارے اعضاء بھی دل کے ساتھ اللہ کا ذکر کر رہے ہوں گے، ایک شور سا برپا ہوگا۔ نبی کریم علیہ السلام فرماتے ہیں اللہ تعالیٰ فرمائیں گے اے فرشتوں ان لوگوں کا حساب نہیں ہے، یہ بغیر حساب جانے والے ہیں، ان کو پکڑ کے بہشت میں بھیج دو۔ اگر یہ نہ پکڑنے دیں، فرمایا مل کے زنجیر لے کے آؤ نورانی بہشت سے، ان کو جکڑو، پکڑ کے ان کو بہشت میں لے جاؤ، ان کا حساب تو ہے نہیں۔
تو عزیز دوستو یہ تھا ہماری دنیا کی زندگی کا مقصد جو بار بار ہم آپ کی خدمت میں گزارش کرتے رہتے ہیں. تھوڑا سا اس پر توجہ دیا کریں, اس پر عمل کریں, انشاءاللہ دنیا میں بھی کامیاب قبر. آخری گزارش یہ ہے, حضور علیہ السلام فرماتے ایک وقت آئے گا میری سنتیں فوت ہو جائیں, اس وقت میری ایک سنت کو زندہ کرنے والے کو اللہ تعالیٰ 100 شہیدوں کا ثواب عطا. من تمسک بسنتی عند فساد امتی فلہ اجر مئات شہید. اس لیے اپنے چہروں کو حضور علیہ السلام کی سنت سے سجا دو, تھوڑی سے نیچے ایک مٹھی. اب ہم ان کی اہمیت کو تو نہیں سمجھتے, کبھی ہمارے ذہن میں یہ باتیں آتی نہیں. اب چھوٹا سے مسواک لے لیجئے, مسواک حضور علیہ السلام کی سنت ہے. آپ نے ایک نماز وضو سنت طریقے وضو کے ساتھ مسواک کے ساتھ آپ نے وضو کیا, آپ نے اب 70 نمازوں کا ثواب کما لیا جب نماز پڑھی. اسی طرح ٹوپی اور پگڑی کے اوپر جب ٹوپی پر پگڑی باندھ کر جب نماز پڑھیں گے آپ کو 70 نماز کا ثواب. پڑھیں گے ایک نماز لیکن 141 نماز کا آپ کو ثواب ہوگا. یعنی سنتیں کتنی آسان سی ہیں, آسان سنتوں کے, اور پھر جس سنت کو آپ ادا کرتے جائیں گے اللہ تعالیٰ کا وعدہ ہے کہ اسے ہر سنت کے بدلے 100 شہیدوں کا ثواب ملتا رہے گا. اللہ تعالیٰ ہم آپ کو بھی اس فقیر کو عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے. جن دوستوں نے سنتیں